شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے بے شک ہم نے آپ کو اے نبی ایک واضح فتح عطا کی ہے تاکہ اللہ آپ کے اگلے اور پچھلے گناہوں کو معاف فرما دے اور آپ پر اپنی نعمت پوری کر دے اور آپ کو سیدھا راستہ دکھائے اور اللہ آپ کو زبردست مدد دے وہی ہے جس نے ایمان والوں کے دلوں میں سکون نازل فرمایا تاکہ ان کے ایمان میں اور اضافہ ہو اور آسمان و زمین کے لشکر صرف اللہ ہی کے ہیں اور اللہ سب کچھ جاننے والا حکمت والا ہے تاکہ وہ ایمان والے مردوں اور عورتوں کو جنتوں میں داخل کرے جن کے نیچے نہریں بہتی ہیں ہمیشہ ہمیشہ ان میں رہیں گے اور ان کی برائیاں ان سے دور کر دے یہ اللہ کے نزدیک بڑی کامیابی ہے اور وہ منافق مرد اور عورتیں اور مشرق مرد اور عورتیں جو اللہ کے بارے میں برے گمان رکھتے ہیں انہی پر برا وقت آئے گا اور اللہ کا غضب ان پر ہے اور اس نے ان پر لانت کی ہے اور ان کے لیے جہنم تیار کی ہے اور وہ بہت ہی برا ٹھکانہ ہے اور آسمانوں اور زمین کے لشکر اللہ ہی کے ہیں اور اللہ زبردست حکمت والا ہے اے نبی ہم نے آپ کو گواہ خوشخبری دینے والا اور ڈرانے والا بنا کر بھیجا ہے تاکہ لوگ اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لائیں اور اس کی مدد کریں اور اس کی تعظیم کریں اور صبح و شام اللہ کی تسبیح کریں جو لوگ آپ سے بیت کرتے ہیں وہ در حقیقت اللہ سے بیت کرتے ہیں اللہ کا ہاتھ ان کے ہاتھوں کے اوپر ہے تو جو بیت کو توڑے وہ اپنے ہی نقصان کے لیے توڑتا ہے اور جو اللہ سے کیا ہوا وعدہ پورا کرے تو اللہ اسے بڑا اجر عطا فرمائے گا دیہاتی پیچھے رہنے والے غزوہ میں شریک نہ ہونے والے لوگ آپ سے کہیں گے ہمیں ہمارے مال اور گھر والوں نے مشغول رکھا پس آپ ہمارے لیے معافی مانگے یہ لوگ دل سے بات نہیں کرتے بلکہ زبان سے ایسی بات کہتے ہیں جو ان کے دل میں نہیں آپ کہہ دیجئے کون ہے جو اللہ کے مقابلے میں تمہارے لیے کچھ کر سکتا ہے اگر وہ نقصان یا فائدے کا ارادہ کرے بلکہ اللہ تمہارے سب امال سے باخبر ہے حقیقت یہ ہے کہ تم نے یہ گمان کیا تھا کہ رسول اور مومنین اپنے گھروں کو کبھی واپس نہیں آئیں گے اور یہ بات تمہارے دلوں کو خوشی دینے لگی اور تم نے برا گمان کیا اور تم ہلاک ہونے والے لوگ ہو اور جو لوگ اللہ اور اس کے رسول کا انکار کرتے ہیں ہم نے ان کے لیے دہکتی آگ تیار کر رکھی ہے آسمان و زمین کی بادشاہی اللہ ہی کی ہے وہ جسے چاہے بخش دے اور جسے چاہے عذاب دے اور اللہ بخشنے والا مہربان ہے جب تم غنیمتیں لینے کے لیے نکلو گے تو وہ لوگ جو پیچھے رہ گئے تھے کہیں گے ہمیں بھی اپنے ساتھ لے چلو وہ چاہتے ہیں کہ اللہ کا فیصلہ بدل دیں آپ کہہ دیجیے تم ہمارے ساتھ کبھی نہیں آؤ گے اللہ پہلے ہی یہ فرما چکا ہے پھر وہ کہیں گے نہیں بلکہ تم ہم سے حسد کرتے ہو بات یہ ہے کہ وہ بات سمجھتے نہیں آپ پیچھے رہنے والے دیہاتیوں سے کہیے ان قریب تمہیں ایک سخت جنگ والی قوم سے لڑنے کے لیے بلایا جائے گا تم ان سے لڑو گے یا وہ مسلمان ہو جائیں گے پھر اگر تم اطاط کرو گے تو اللہ تمہیں اچھا اجر دے گا اور اگر تم منہ مو موڑو گے جیسے پہلے موڑ چکے ہو تو اللہ تمہیں دردناک عذاب دے گا اندھے پر کوئی گناہ نہیں لنگڑے پر کوئی گناہ نہیں اور بیمار پر کوئی گناہ نہیں کہ وہ جہاد میں شریک نہ ہو اور جو کوئی اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرے گا اللہ اسے جنتوں میں داخل کرے گا جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی اور جو منہ مو موڑے گا اسے دردناک عذاب دے گا اللہ ان مومنوں سے راضی ہو گیا جنہوں نے درخت کے نیچے آپ سے بیعت کی وہ جانتا تھا جو کچھ ان کے دلوں میں ہے اس لیے اس نے ان پر سکون نازل فرمایا اور انہیں جلد فتح عطا کی اور بہت سی غنیمتیں جنہیں وہ حاصل کریں گے اور اللہ زبردست حکمت والا ہے اللہ نے تم سے وعدہ کیا کہ تم بہت سی غنیمتیں حاصل کرو گے اور تمہیں یہ فتح جلد عطا کر دی اور لوگوں کے ہاتھ تم سے روک دیے تاکہ یہ مومنوں کے لیے نشانی بن جائے اور وہ تمہیں سیدھا راستہ دکھائے اور تمہیں وہ غنیمتیں بھی عطا کرے گا جن پر تم ابھی قابو نہیں پا سکے اللہ نے ان کا احاطہ کر رکھا ہے اور اللہ ہر چیز پر قادر ہے اور اگر کافر تم سے جنگ کرتے تو وہ پیٹھ پھیر جاتے پھر نہ کوئی ان کا دوست ہوتا نہ مددگار یہ اللہ کا طریقہ ہے جو پہلے سے چلا آ رہا ہے اور آپ اللہ کے طریقے میں کوئی تبدیلی نہیں پائیں گے اور وہی وہ ہے جس نے مکہ کی وادی میں ان کے ہاتھ تم سے اور تمہارے ہاتھ ان سے روک دیے بعد اس کے کہ تم ان پر گالی بات چکے تھے اور اللہ تمہارے مال کو خوب دیکھ رہا ہے وہی وہ ہیں جنہوں نے کفر کیا اور تمہیں مسجد حرام سے روکا اور قربانی کے جانوروں کو بھی روک دیا کہ وہ اپنے مقام تک نہ پہنچیں اور اگر کچھ مومن مرد اور عورتیں مکہ میں نہ ہوتیں جنہیں تم نہیں جانتے اور ان کے مارے جانے کا خطرہ نہ ہوتا تو ہم تمہیں ان پر حملہ کرنے کی اجازت دے دیتے تاکہ تم ان کو نقصان نہ پہنچاؤ بے جانے تاکہ اللہ جسے چاہے اپنی رحمت میں داخل کرے اگر وہ الگ ہوتے تو ہم ان میں سے کافروں کو دردناک عذاب دیتے جب کافروں نے اپنے دلوں میں ضد جاہلیت کی ضد بسا لی تو اللہ نے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور ایمان والوں پر سکون نازل فرمایا اور انہیں تقوی کی بات پر قائم رکھا اور وہی وہ اس کے زیادہ حقدار اور اہل تھے اور اللہ ہر چیز کو خوب جاننے والا ہے اللہ نے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو سچا خواب دکھایا یقیناً تم انشاءاللہ مسجد حرام میں داخل ہوگے امن و امان کے ساتھ سر منڈوائے ہوئے یا بال ترشواتے ہوئے بغیر کسی خوف کے اللہ جانتا ہے جو تم نہیں جانتے تو اس نے اس سے پہلے ایک قریبی فتح عطا کر دی وہی وہ ہے جس نے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ہدایت اور سچا دین دے کر بھیجا تاکہ اسے سب دینوں پر غالب کر دے اور اللہ ہی کافی ہے گواہی کے لیے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں وہ جو لوگ آپ کے ساتھ ہیں وہ کفار پر سخت اور آپس میں رحم دل ہیں آپ انہیں رکوع سجدہ کرتے دیکھیں گے وہ اللہ کا فضل اور اس کی رضا چاہتے ہیں ان کی نشانی ان کے چہروں پر سجدے کا اثر ہے یہ ان کی مثال تو رات میں بھی ہے اور انجیل میں بھی ان کی مثال ایک کھیت کی ہے جس میں سے ایک سوئی نکلی پھر وہ طاقتور ہو گئی موٹی ہو گئی پھر اپنے تنے پر سیدھی کھڑی ہو گئی کاشتکاروں کو خوش کر دینے والی تاکہ اللہ ان کے ذریعے کفار کو غصہ دلائے اللہ نے ان لوگوں سے جو ایمان لائے اور نیک عمل کیے مغفرت اور بڑے اجر کا وعدہ فرمایا ہے